بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. صدق الله مولانا العظيم. نظرین امید ہے کہ اب تمام احباب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے آج ہمارا سبق نمبر ایک سو گیارہ ہے اور آج کے سبق میں ہم بات کریں گے عمرت القضاء کی جو سن سات ہجری کے اندر پیش آیا سن چھے ہجری کے اندر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چودہ سو صحابہ کرام کو لے کر حاضر ہوئے تھے عمرہ کرنے کے لیے تو حدیبیہ کے مقام پر ان کو روک دیا تھا اور شرائط طے ہوئی تھی کہ اس سال آپ عمرہ نہیں کر سکیں گے اور آئندہ سال سے آپ آئیں گے اور تین دن تک ٹھہریں گے اور عمرہ کرنے کے بعد فوراں واپس چلے جائیں گے تو یہ سن سات ہجری کے اندر عمرہ قضا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صاحب کرام تشریف لائے اور یہ آیات اللہ تعالیٰ نے صور فتح کے اندر نازل فرما دی تھی کہ القصد اللہ رسول الر یا بالحق لطۃ خلن المسد الحرام انشاء کہ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خواب آیا تھا اللہ تعالیٰ نے وہ خواب سچ کر دکھایا کہ آپ ضرور ضرور مسجد الحرام میں داخل ہوں گے اور امن کے ساتھ داخل ہوں گے اور محلقین اور اوسکم کہ اپنے سروں کو تم مڈاؤ گے اور مقصرین اور بات جو ہے اس کا قصر کریں گے یعنی اس کو کاٹیں گے لا تخافن کوئی تمہیں خوف نہیں ہوگا تو یہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی یہ ان کو پیشن گوئی کر دی تھی اور یہ جو خواب تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا یہ سچ کر کے اللہ تعالیٰ دکھا دیں گے تو صحابہ کرام کی تعداد اس میں تقریباً دو ہزار تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام تشریف لائے اور صحابہ کرام مکہ مکرمہ کے اندر جب داخل ہوئے تو اس راستے سے داخل ہوئے یہاں پہ آپ دیکھیں مدینہ منورہ سے یہ نیچے کی طرف جو تیر کا نشان ہے تو یہ بتا رہا ہے کہ صحابہ کرام اس راستے سے داخل ہوئے ہیں یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ بدر کے راستے سے ایسے آئے ہیں پھر یہاں پہ ایسے گئے ہیں اور یہ ایک راستہ ہے یہاں سے جب یہ تنعیم کے راستے پہ آئے ہیں اور یہ جو پورا انڈے کی شکل میں ایسے آپ کو دکھایا گیا ہے تو یہ حرم ہے اور اس کے اندر یہ مکہ المکرمہ یعنی پورا حرم کا ایریا دکھایا گیا ہے اور یہاں سے صحابہ کرام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اندر داخل ہوئے اور اپنا عمرہ مکمل کیا اور جب یہ داخل ہوئے تو اس وقت کفار نے اپنا اور تمام قریش نے اپنے گھروں کو خالی کر دیا مکہ کو خالی کر کے وہ پہاڑوں پر چڑھ گئے اور مقصد یہ تھا کہ ہم ان صحابہ کو یعنی مسلمانوں کو عمرہ کرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے اور ان کے دندر ایک یہ بات بھی مشہور تھی کہ یہ مسلمانوں کو یسرب کا جو یعنی مدینہ کا بخار لگا ہوا ہے اور کہیں ہمیں نہ لگ جائے اور یہ بہت کمزور ہیں لاغر ہیں لہٰذا ہم ان کو نہیں دیکھ سکتے اور یہ عمرہ تو کر بھی نہیں سکیں گے اور چل پھر بھی نہیں سکتے تو یہ کس طریقے سے عمرہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے کہ دکھانا تھا کفار کو مسلمانوں کی شانہ شوکت کے جن کو تم نے بغایا تھا انہی کو آج اللہ تعالیٰ عمرہ کے لیے لا رہے ہیں تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ طواف کے دوران آپ نے رمل کرنا ہے اور ساتھ ہی آپ نے ازتباع کرنا ہے رمل اور ازتباع یہ دو ان کا حکم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تو لہٰذا صاحب اکرام نے طواف کے دوران پہلے جو تین چار چکر تھے ان میں رمل بھی کیا اور ازتباع بھی کیا رمل کیسے کہتے ہیں تو نظرین طواف کے دوران یعنی تین چار چکروں میں تھوڑا سا دوڑنا اور دوڑتے ہوئے ساتھ کندھوں کو بھی ہلانا اس کو رمل کہتے ہیں اور اجتباع کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ جس طریقے سے دائیں کندہ اوپر کھولا ہوا ہے تو اس کو کہتے ہیں اجتباع تو یہ بھی ایک اپنے آپ کو چست اور تاگچا کو چوبند دکھانے کی ایک دلیل ہے کہ صحابہ اکرام بالکل درست ہیں توانا ہے ان کو کوئی کسی قسم کا بخار نہیں ہے اس موقع پر یہ حضرت میمونہ رد بن تحارت ہلالیہ رضی اللہ عنہا کا یہ واقعہ بھی مشہور ہے کہ جس میں آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شان و شوقت کو دیکھتے ہوئے بہت متاثر ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پیغام نے کہا بھیجا حضرت عباس رضی اللہ عنہ پیغام نکاح لے کر آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ رضی اللہ عنہ کا نکاح کا عقد ہوا اور اس موقع پر اللہ تعالی نے یہ آیات نازل فرمائی کہ یا ایوہ نبی انہا احلالنا <سؤال> لکا علیہ كا ازواج كلاتى یہاں پہ نیچے دیکھیں ومرا عطم ام وحبت نفسہا لنبی ان ارادن نبيو کہ اگر کوئی مومن عورت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آپ کو حبہ کر دے تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان کو نکاح میں لے لیں اور مہر ادا کر کے تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے سکتے ہیں فرمایا خالصت اللہ كام دون المؤمنین كے اے نبی یہ صرف آپ کے ساتھ خاص ہے کہ آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ چار سے زیادہ نکاح کر سکتے ہیں اس کے علاوہ اور جو صحابہ کرام ہیں اور مومنین ہیں وہ اس طریقے سے نہیں کر سکتے کہ وہ چار سے زیادہ شادیاں کریں تو یہ اس موقع پر حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ عنہا کے موقع پر یہ آیات نازل ہوئیں تو ناظرین یہ کچھ واقعات تھے جو عمرہ قضاء سے متعلق تھے اور آج ہم نے اس سے متعلق کچھ گفتگو آپ سے آپ, آپ کے سامنے کی ہے چل آگے ہم جنگ موتا کو بھی لے کر حاضر ہوں گے اور اس سے متعلق بھی کچھ تفصیلات آپ کے راہ سامنے رکھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ